खराज तहसीन पेश करता हूँ और ये तवक्को रखता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला दहशतगर्दी का जो नासूर है जो खैबर पख्तूनख्वा को 20 सालों से खा रहा है, बल्कि इससे ज़्यादा से खा रहा है, तो इनका पायदार और मुस्तकिल हल इंशाअल्लाह आज निकलेगा। हमारी ये कोशिश अमन के लिए है। हम बार बार अमन की बात करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से कुछ लोगों को बुरा लगता है। लेकिन अगर हम फर्ज करें कहते हैं कि अमन होना चाहिए, तो अमन तभी होगा जब दहशतगर्दी का खात्मा होगा। तो दहशतगर्दी के खात्मे के लिए जो बंद कमरों के फैसले हैं जो हम पर मुसल्लत होते आए हैं, तो उनसे अभी तक ये दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई। हम चाहते हैं कि इस पॉलिसी में शिफ्ट आना चाहिए। वो शिफ्ट किस तरह आएगा कि हमने आउट ऑफ द बॉक्स जाकर, बंद कमरों से निकलकर, बाकी लोगों को भी थोड़ा अक्लमंद समझकर, सियासतदानों को भी थोड़ा अकल और शऊर वाला समझकर, तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस को, खैबर पख्तूनख्वा के स्टेक होल्डर्स को, यहाँ के तमाम सियासी पार्टियों के सरबराहान को, हर मकतबा फ़िक्र से लोगों को अपने साथ बिठाकर एक पॉलिसी बनाई जाए। और वो पॉलिसी अगर फिर इम्प्लीमेंट होगी तो उसका हल भी निकलेगा और वो जो है तमाम लोगों को काबिल कबूल भी होगी। लेकिन शॉर्ट टर्म की पॉलिसी नहीं कि आज मैं ऐलान करता हूं कि दहशतगर्दी खत्म हो गई है और 3 साल बाद फिर दोबारा दहशतगर्दी सर उठाएगी। ये पॉलिसी नहीं। पॉलिसी वो कि वंस फॉर ऑल खैबर पख्तूनख्वा से ये दहशतगर्दी का नासूर मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाए, क्योंकि ये अवाम हमारे हैं। हमारी सियासत हर बंदे की अपनी अपनी है, लेकिन अमन हमारा मुश्तरका है। यहां पर अगर बम पड़ता है तो ये नहीं देखता कि ये पीटीआई वाला है या नेशनल पार्टी वाला है या पीपल पार्टी वाला है। यहां पर हमारे सियासी मशरान बैठे हुए, हर बंदे ने कुर्बानी दी है। किसी ने अपने बेटे को गंवाया है, किसी ने अपने शोहर को गंवाया हुआ है, किसी ने अपने वालिद साहब को गंवाया हुआ है। इस दहशतगर्दी के जंग में हमने कुर्बानियां दी हैं। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने कुर्बानियां दी हैं, यहाँ के सियासी लोगों ने कुर्बानियां दी हैं, हर मकतबा फ़िक्र के लोगों ने कुर्बानियां दी हैं। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, चाहे वो फौज है, चाहे हमारी पुलिस है, चाहे हमारी सीटीडी है, इन सब ने कुर्बानियां दी हैं। तो 2018 में अमन कायम हुआ था और उसका ऐलान बाकायदा हो चुका था। लेकिन अभी एक दफ़ा फिर जो है वो आ रहा है। तो मैं चाहता हूँ कि जो हल हम बता रहे हैं, शायद वो आप लोगों में से किसी को पसंद ना हो या किसी और को पसंद ना हो। हम चाहते हैं कि आप तमाम इसका हल आज हमें दें। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे वादा करता हूं कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत दहशतगर्दी की इस नासूर को मिटाने के लिए और खैबर पख्तूनख्वा में अमन लाने के लिए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत आप लोगों का मुकम्मल साथ देगी इंशाअल्लाह ताला। इसमें मैं एक और चीज़ भी ऐड करता हूं, जिस तरह जुनैद अकबर साहब ने भी बात की कि हमारे जो यहाँ की सियासी पार्टियां हैं, जो वफाकी हुकूमत में भी कुछ पार्टियां बैठी हुई हैं, हमारे एनएफसी का शेयर है जो तकरीबन 400 बिलियन तक बनता है, क्योंकि 14.6 अगर फाटा का इंतजामी मर्ज हो चुका है, लेकिन फाइनेंशियली मर्ज अभी तक नहीं हुआ। अगर हम कबायली अजला को खैबर पख्तूनख्वा में फाइनेंशियली मर्ज करते हैं तो ये 14.6 का शेयर हमारा 19.4 तक पहुंचता है, जो तकरीबन 400 बिलियन तक हमारा शेयर पहुंचा। वो हमें नहीं मिल रहा। अच्छा, 100 बिलियन जो मर्ज अजला से वादा किया गया था वो हमें नहीं मिल रहा। उसमें तकरीबन इसमें कुछ रकम मिली हुई है, लेकिन 500 मिलियन से ज्यादा बिलियन से ज्यादा हमारा बकाया है। जो जुनैद अकबर साहब ने बात की कि सिंध को जो है 2.5 रेवेन्यू जनरेशन का शेयर मिल रहा है, उस पर कोई भी बात नहीं करता। 2.3 रेवेन्यू जनरेशन पर पंजाब को मिल रहा है, उस पर कोई भी बात नहीं करता। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा का जिन्होंने 80,000 से ज्यादा इस पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान में अमन के लिए कुर्बानियां दी हैं, अगर उनके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को 1% वार ऑन टेरर मिल रहा है तो किसी को फिर जो है बोलना इसलिए नहीं चाहिए कि हम जो है आपका 2.5 और 2.3 भी जो है बर्दाश्त कर रहे हैं। इस तरह इनवर्स डेंसिटी पॉपुलेशन जो हमारा है बलूचिस्तान, सबको हमसे ज्यादा मिला है। हमें 1% मिला है, किसी को 2.5 मिल रहा है, 2.3 मिल रहा है, 2.7 मिल रहा है।
لیکن بات صرف خیبر پختونخوا کی ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے ستیلی ماں جیسا سلوک ہو رہا ہے. تو اس میں برائے مہربانی اس کے علاوہ جو ہمارا نیٹ ہائیڈل پروفٹ ہے جو 2200 ارب روپے بنتا ہے، اور اگر 2200 ارب ہم پاکستان کے لیے جو ہے فائدہ مند ہے خیبر پختونخوا، پاکستان کو ہم بجلی بھی دے رہے ہیں، گیس بھی دے رہے ہیں، تیل بھی دے رہے ہیں، اس کی مد میں جو ہے ہمارا 2200 بلین سے زیادہ وفاقی حکومت وہ قرضدار ہیں، ان پر ہمارا حق ہے کہ وہ ہمیں دیں. تو اس میں بھی ہمارے جو حکومتی ارکان ہیں وفاقی حکومت کے، ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ خیبر پختونخوا کا مقدمہ وہاں لڑیں. ہم دلیل بھی دیں گے، ہم دلائل بھی دیں گے، لیکن اگر فرض کریں اس سے بھی بات نہیں بنتی تو آپ لوگوں نے جو ہے پھر خیبر پختونخوا کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، آپ نے جو ہے خیبر پختونخوا کا مقدمہ لڑنا ہے. میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ ہمارے جو پاک افغان مذاکرات تھے، ہم سب نے خیبر پختونخوا کی تمام جماعتوں نے اس کو خوش آئند قرار دیا تھا. پاک افغان تعلقات کے اثرات ڈائریکٹلی خیبر پختونخوا پہ ہوتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا اور افغانستان کے لوگوں کا ہمارا دین، ہمارا اللہ، ہمارا نبی، ہماری زبان، ہماری کلچر، ہماری ٹریڈیشنز، ہماری ویلیوز، ہماری نارمز، ہماری سب یہ چیزیں مشترکہ ہیں. اگر فرض کریں آپ خیبر پختونخوا کے سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے کر ان مذاکرات میں جو ہیں ان کو استعمال کریں تو یہ مثبت نتائج دیں گے، غلط نتائج نہیں دیں گے. اگر ہم یہ بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کسی کی سائڈ لے رہے ہیں. ہم پاکستانی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں امن ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے جو ہمسائے ملک ہیں ابھی تک جن کے محترم جناب وزیر اعلیٰ صاحب جن کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں تو ان کو بگاڑا نہ جائے. تو اس میں جو ہے اگر فرض کریں کسی چیز کا حل جنگ ہے تو جنگ جو ہے وہ آخری آپشن ہے، جس میں کچھ رقم ملی ہوئی ہے لیکن 500 ملین سے زیادہ بلین سے زیادہ ہمارا بقایا ہے. جو جنید اکبر صاحب نے بات کی کہ سندھ کو جو ہے 2.5 ریونیو جنریشن کا شیئر مل رہا ہے، اس پر کوئی بھی بات نہیں کرتا. 2.3 ریونیو جنریشن پر پنجاب کو مل رہا ہے، اس پر کوئی بھی بات نہیں کرتا. لیکن خیبر پختونخوا کا جنہوں نے 80,000 سے زیادہ اس پاکستان کے لیے، پاکستان میں امن کے لیے قربانیاں دی ہیں، اگر ان کے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کو 1% وار آن ٹیرر مل رہا ہے تو کسی کو پھر جو ہے بولنا اس لیے نہیں چاہیے کہ ہم جو ہے آپ کا 2.5 اور 2.3 بھی جو ہے برداشت کر رہے ہیں. اس طرح انورس ڈینسٹی پاپولیشن جو ہمارا ہے بلوچستان، سب کو ہم سے زیادہ ملا ہے. ہمیں 1% ملا ہے، کسی کو 2.5 مل رہا ہے، 2.3 مل رہا ہے، 2.7 مل رہا ہے. لیکن بات صرف خیبر پختونخوا کی ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہے ستیلی ماں جیسا سلوک ہو رہا ہے. تو اس میں برائے مہربانی اس کے علاوہ جو ہمارا نیٹ ہائیڈل پروفٹ ہے جو 2200 ارب روپے بنتا ہے، اور اگر 2200 ارب ہم پاکستان کے لیے جو ہے فائدہ مند ہے خیبر پختونخوا، پاکستان کو ہم بجلی بھی دے رہے ہیں، گیس بھی دے رہے ہیں، تیل بھی دے رہے ہیں، اس کی مد میں جو ہے ہمارا 2200 بلین سے زیادہ وفاقی حکومت وہ قرضدار ہیں، ان پر ہمارا حق ہے کہ وہ ہمیں دیں. تو اس میں بھی ہمارے جو حکومتی ارکان ہیں وفاقی حکومت کے، ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ خیبر پختونخوا کا مقدمہ وہاں لڑیں. ہم دلیل بھی دیں گے، ہم دلائل بھی دیں گے، لیکن اگر فرض کریں اس سے بھی بات نہیں بنتی تو آپ لوگوں نے جو ہے پھر خیبر پختونخوا کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، آپ نے جو ہے خیبر پختونخوا کا مقدمہ لڑنا ہے. میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ ہمارے جو پاک افغان مذاکرات تھے، ہم سب نے خیبر پختونخوا کی تمام جماعتوں نے اس کو خوش آئند قرار دیا تھا. پاک افغان تعلقات کے اثرات ڈائریکٹلی خیبر پختونخوا پہ ہوتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا اور افغانستان کے لوگوں کا ہمارا دین، ہمارا اللہ، ہمارا نبی، ہماری زبان، ہماری کلچر، ہماری ٹریڈیشنز، ہماری ویلیوز، ہماری نارمز، ہماری سب یہ چیزیں مشترکہ ہیں. اگر فرض کریں آپ خیبر پختونخوا کے سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے کر ان مذاکرات میں جو ہیں ان کو استعمال کریں تو یہ مثبت نتائج دیں گے، غلط نتائج نہیں دیں گے. اگر ہم یہ بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کسی کی سائڈ لے رہے ہیں. ہم پاکستانی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں امن ہو، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے جو ہمسائے ملک ہیں ابھی تک جن کے محترم جناب
بس وزیر اعلیٰ صاحب جن کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں تو ان کو بگاڑا نہ جائے. تو اس میں جو ہے اگر فرض کریں کسی چیز کا حل جنگ ہے تو جنگ جو ہے وہ آخری آپشن ہونا چاہیے. بہت شکریہ.